عمران خان साहब आज काफ़ी एग्रेसिव थे, जारहाना मूड में थे और उनका एग्रेसिवनेस और उनका जो जारहाना अंदाज है उसको बयान किया अलीमा खान उनकी बहन ने और दूसरी जानिब सलमान अकरम राजा साहब ने, और उसमें बहुत सारी बातें सामने आईं। और सबसे पहले तो इमरान खान साहब ने पार्टी के हवाले से ख़ास तौर पे कुछ बातें की हैं। पहले तो मैं आपको वो बता देता हूँ और मेरे पास वो गुफ्तगू भी मौजूद है, सुनवाई भी जा सकती हैं, और अलीमा खान साहिबा की और सलमान अकरम राजा साहब की ख़ास तौर पे। तो 3 बातें। नंबर 1 पार्टी के लिए उन्होंने वाज़ेह तौर पर दो टोक अंदाज में कहा है कि लाहौर का इवेंट बहुत ही ज़बरदस्त था और लाहौर के इवेंट को उन्होंने ज़बरदस्त खुश हुए हैं जो बाहर रिपोर्ट किया गया है, और उनको उन्होंने कहा है कि ये ज़बरदस्त इक़दाम किया गया है और ये तहरीक का आगाज़ है, ये एक पॉजिटिव साइन था और इसको जारी और सारी रहना चाहिए। और तमाम अरकान पार्लिमान का लाहौर जाना और लाहौर जाके एक तकरीब का इनकाद और वहाँ पे गपशप, वहाँ पे सलाह मशवरा, ये एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। इमरान खान साहब ने इसको सपोर्ट किया है। दूसरा, इमरान खान साहब ने अली यमीन गंडापुर के बारे में भी ये कहा है कि वो भी जो हैं वो पार्टी हदायत के मुताबिक काम कर रहे हैं और वो अपना काम कर रहे हैं। लिहाजा उन्होंने इमरान खान साहब ने पार्टी लीडर्स को कहा है कि वो आपस के इख्तलाफात और आपस की इख्तलाफ राय को पार्टी के अंदर डिस्कस करें, बाहर लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और दूसरा ये कि एक फोकस होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ तहरीक का, और जो जिसके ज़िम्मे काम लगाया गया है वो काम उसे करना चाहिए, बजाय इसके कि ट्वीट्स, और ख़ास तौर पे आलिया हमज़ा के ट्वीट्स का भी अंदर ज़िक्र हुआ। तो बाहर जो बयान किया गया उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि लीडर्स को, ये एक आलिया हमज़ा के लिए नहीं बल्कि ये सब के लिए है, अक्रॉस द बोर्ड। उन्होंने कहा है कि ट्वीट्स पे तवज्जो कम दें और ट्वीट करने पे तवज्जो कम होनी चाहिए, और इख्तलाफी बातें और एक दूसरे के साथ जो इख्तलाफ राय है उसको ट्वीट्स के ज़रिए बयान करना, उसको मीडिया के ज़रिए बयान करना, वो गलत है। लिहाजा अगली बात सोशल मीडिया के लिए भी यही है कि हर इवेंट को, हर मामले को, हर शख्सियत को मुतनाज़ मत बनाया जाए। फोकस होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ तहरीक का। तहरीक पे फोकस करें, 5 अगस्त पे फोकस करें और मामलात को इसी तरीके से आगे लेके चलना है। ये तो हो गई बात पार्टी और पार्टी के सोशल मीडिया को, पार्टी के लीडर्स को, उनको एक गाइडलाइन नहीं बल्कि उनको स्ट्रिक्टली मना कर दिया गया है। क्योंकि ये हमने देखा है कि मैं बयान भी करता रहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो इतनी बड़ी कुव्वत है, इतनी बड़ी सियासी कुव्वत है, इतनी बड़ी पार्लिमानी कुव्वत है। पंजाब में बहुत हैंडसम, इसके बावजूद कि फॉर्म 47 से उनका बहुत ज़्यादा माल छीन लिया गया है, चोरी किया गया है, इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पंजाब में सबसे बड़ी सियासी कुव्वत है, पार्लिमानी कुव्वत। कौमी असम्बली में है, सेनेट में है, सूबा खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है और सिंध में कुव्वत है, और फिर बहैसियत मजमूई देखा जाए तो अवामी कुव्वत है, अवामी ताकत है, वो सबसे बड़ी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ है, और ये सब कुछ इमरान खान की वजह से है। अब इससे ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिफ़ादा कैसे करना है, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना कैसे है, और इस ताकत के ज़रिए से आपने अपने अहदाफ, अपने टारगेट्स कैसे अचीव करने हैं, ये है पॉलिटिकल लीडरशिप का इम्तिहान जो बाहर मौजूद है। क्योंकि इमरान खान जेल में हैं और वो जेल में बैठकर भी वो सारी सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। इमरान खान हैं, बुशरा बीबी हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं और सेनेटर एजाज चौधरी हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उमर सरफराज हैं, मियाँ महमूद रशीद हैं, और बहुत सारे जो कैदी हैं बेचारे, वो जेलों में पड़े हैं और वो ज़्यादा मुसीबत में हैं। अगर वो जेलों में बैठ के अपने आप को इतना उन्होंने मजबूत रखा हुआ है और अपना बहुत कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं, जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं, तो बाहर की लीडरशिप जो है वो आपस में ही मुर्गों की तरह लड़ते रहते हैं, आपस में चुंझे मारते रहते हैं। तो उनको चुंझे मारने के बजाय जो है वो अपना फोकस करना चाहिए। तो इसलिए इतनी बड़ी सियासी कुव्वत होने के बावजूद जो है वो हर इवेंट को हुकूमत यानी कि पीटीआई की जो अपोजिशन जमातें हैं वो इतना ज़्यादा ख़राब नहीं करती जितना ख़राब खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी लीडरशिप जो है
اپنے لوگ، اپنے رہنما، ان کے اپنے سوشل میڈیا کے لوگ ہیں وہ خراب کر دیتے ہیں۔ یہ ایندھن خود فراہم کرتے ہیں حکومتی جماعتوں کو، جو کہ الیکشن چوری کر کے بیٹھی ہیں، ان کا مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھی ہیں۔ یہ خود اپنا میٹیریل فراہم کرتے ہیں، مواد فراہم کرتے ہیں کہ جناب ہمارا اس ایونٹ سے توجہ ہٹ جائے اور ہماری لڑائیوں کو آپ اچھالیں، تو وہ پھر اچھالی جاتی ہیں۔ تو لہٰذا عمران خان صاحب نے آج دو ٹوک انداز میں بڑے سخت الفاظ میں یہ کیا ہے، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا ہے باہر آ کے کہ علیمہ خان صاحبہ نے بتایا، ڈاکٹر عظمیٰ نے اور نورین صاحبہ نے، کہ عمران خان صاحب کے الفاظ بہت زیادہ سخت تھے، ان کی سخت گفتگو تھی، ہم اس کو ذرا نرم کر کے بیان کر رہے ہیں، اور جو نرم کر کے بھی بیان کی گئی وہ بھی کافی سخت گفتگو تھی۔ تو لہٰذا میرا خیال ہے کہ پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ سمجھ جائیں گے، اور خاص طور پہ سوشل میڈیا میں کچھ ایسے ناصر ہیں، تو میں تو کہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کو، سوشل میڈیا جو وہ ہیڈ کر رہے ہیں، ان کو یہ کہوں گا کہ وہ بھی ذرا تھوڑا سا اپنی ٹیم کے اندر نظریں دوڑائیں کہ کون سے وہ لوگ ہیں جو صبح صبح اٹھ کے اور رات کو سونے سے پہلے اور صبح اٹھ کے خاص طور پہ ایک کانٹینٹ دیتے ہیں اور ایک شوشے چھوڑتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جناب توپوں کا رخ سارا موڑ دیا جائے، کبھی علی امین گنڈا پور کی طرف، کبھی بیرسٹر سیف کی طرف، کبھی بیرسٹر گوہر کی طرف، کبھی بیرسٹر علی ظفر کی طرف، کبھی جنید اکبر کی طرف، کبھی عالیہ حمزہ کی طرف، کبھی کسی طرف، تو ان سب کی طرف موڑ دیا جائے۔ اگر آپ کے اختلافات ہیں، اور اسی طریقے سے جو کور کمیٹی ہے، کور کمیٹی بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو سبق حاصل کرنا چاہیے پاکستان پیپلز پارٹی سے اور نواز لیگ سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی، نواز لیگ، مولانا فضل الرحمان کی جے یو آئی، ان جماعتوں سے کہ وہ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اندر ہوتا ہے، باہر ایک ہی آواز آتی ہے، اور باہر ایک ہی بیانیہ بنتا ہے، اور باہر ایک ہی معاملہ چلتا ہے، تو اس لیے وہ زیادہ کامیاب بھی ہیں۔ اور وہ نہ ہونے کے برابر الیکشن چوری، مینڈیٹ چوری، ڈکیتی، ہر چیز کے باوجود وہ ان پر جو ہے ان کو یہ خود ہی میٹیریل فراہم کرتے ہیں۔ اتنے زیادہ کرپشن کے سکینڈل آ رہے ہیں، اتنے زیادہ آ رہے ہیں کہ اگر وہی اس کو بیان کرنا شروع کر دیں یہ سوشل میڈیا پہ اور ڈیجیٹل میڈیا پہ اور اپنی پریس کانفرنسوں پہ، اگر ان پہ توجہ دیں تو میرا خیال ہے وہ زیادہ ہے۔ وہ اتنا میٹیریل ہے، ایک سے بڑھ کر ایک سکینڈل آ رہا ہے۔ 32 کروڑ روپے کا ارک لاہور کی سڑکوں کے اندر وہ کہتے ہیں جی پھینکا گیا، یہ ایک پوائنٹ کافی ہے۔ اس کے بعد دیکھیں چاچا ساجد نواز کو دیکھ لیں، اور چاچا ساجد نواز نے کی 5-7 سیکنڈ کی جو ویڈیو ہے، اس نے تباہی پھیر دی ہے، اور وہ چاچا ساجد نواز جو ہے وہ ایک پاکستانی عوام کا دنیا بھر میں وہ ہیرو ہے۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں، پھر کسان جو ہے ان کا معاشی قتل ہو رہا ہے، اس کو یہ استعمال نہیں کر رہے، اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتے۔ پہیا جام ہڑتال کی کال آ چکی ہے 19 جولائی کو، اس کو یہ ہائی لائٹ نہیں کر رہے، اس پہ فوکس ہونا چاہیے، کسانوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، طلبہ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، ڈاکٹرز کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، اساتذہ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، جن کا معاشی قتل ہو رہا ہے ان ایشوز کو ہائی لائٹ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ 100 ارب روپیہ کا جو میڈیا کو دیا گیا ہے صرف فیڈرل گورنمنٹ نے، اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے۔ یہ سارے معاملات ہیں، عوامی مسائل ہیں، ان مسائل پہ آپ کو آنا چاہیے۔ جو اپوزیشن کا کام ہوتا ہے عوام کی دکھتی رگ جو ہے اس کی آواز بننا، اس پہ مرہم رکھنا، اس پہ ہاتھ رکھنا، دکھتی رگ جو ہے عوام کی اس کو لیں اور اس کے ساتھ آگے بڑھیں، کیونکہ جو بجٹ آیا ہے اس بجٹ کے بعد تباہی ہی تباہی ہے۔ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ آپس میں، اور ان کے جو طرفدار ہیں وہ آپس میں ہی لگے رہتے ہیں، اور وہ باقاعدہ طور پہ مرغے نہیں اتنے لڑتے جو مد مقابل میں جتنے یہ آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، اور ایک ہی پروگرام میں 2 بندے بیٹھ کے لڑ رہے ہوتے ہیں اور اپنا فلسفہ جھاڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو فوکس ہے وہ ہٹ جاتا ہے، اور پھر مخالف آپ کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ تو دوسری جانب ان کے مخالفین ہیں 100% غلط ہیں، 100% جھوٹ پر مبنی نظام ہے، لیکن وہ ان کے اختلافات کی وجہ سے اور ان کے اختلافی بیانات کی وجہ سے آگے بڑھتے ہیں۔ جنید اکبر کا، علی امین گنڈا پور کا، بیرسٹر سیف کا، اور شیخ وقاص اکرم کا، بیرسٹر علی ظفر کا، عالیہ حمزہ کا، گوہر کا، اگر آپس میں کوئی اختلاف رائے ہے تو اختلاف رائے ہر جگہ ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی کے اندر 100 طرح کے اختلاف ہیں، مریم
بی بی کو لے کے، پنجاب کی حکومت کو لے کے، لیکن وہ سارے کے سارے معاملات اندر رکھتے ہیں. پارٹی کے اندر جو اختلاف ہے وہ باہر نہیں لاتے، بلکہ باہر آ کے وہ مریم صاحبہ کو لتاڑ رہے ہوتے ہیں اور ان کو طبیعت ان کی صاف کر رہے ہوتے ہیں. لہٰذا وہ نون لیگ کی بھی طبیعت صاف کر رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اپنی میڈیا اسٹریٹجی کو اور آرگنائز کرنا چاہیے بہت اچھے طریقے سے، اور اسٹریٹجائز کرنا چاہیے بہت اچھے طریقے سے. ادروائز یہی ہوتا ہے جو ہو رہا ہے.